بالله من الشيطان الرجيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن، قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت نبی ہیں یا نہیں، اس میں شک و شبہ چالو، یہ شک و شبہ آج بھی ہیں. اس وقت سب سے پہلے جو کیا مشرکین مکہ نے، پھر مدینے میں یہودیوں نے نصرانیوں، یہودیوں کا نصرانیوں کا انکار کرنا حقیقت کو جاننے کے بعد، آخر الزمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے انتظار ہی میں علامتیں دیکھ کر جو سابقہ کتابوں میں ہیں، مقام کے نشاندہی دیکھ کر انہوں نے مدینہ کے علاقے کو آباد کیا تھا، جبکہ اتنے ایریے کی شہر مدینہ کی آب و ہوا اچھی نہیں تھی اور اچھی نہیں رہی. ہمیشہ انسانوں کے مزاج اور طبیعتیں بگڑتے رہی. اللہ کی کیا حکمت تھی، مرضی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنے کے بعد آپ نے دعا فرمائی تو یہ بھی آپ کے لیے معجزہ تھا. اس کے آب و ہوا کو اللہ تعالیٰ نے تبدیل کر دیا، نیک اچھے ارادے سے رہنے والوں کے لیے وہاں کی آب و ہوا موافق، غلط نیت ارادے سے جانے والوں کے لیے وہاں کی آب و ہوا اس کے لیے ناموافق. یہ آج بھی اس کا زندہ معجزہ ہے. الغرض مشرکین مکہ یعنی بت پرست کوئی بتوں کو پوجنے والا، کوئی چاند کو پوجنے والا، کوئی سورج کی پرستش کرنے والا، بت ایک نہیں تھا، مختلف قسم کے تھے، ہر ایک کا بت الگ الگ. ایک مرتبہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پیغمبری پہ شبہ کیا، پھر ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس، مکے کی زندگی میں خانہ کعبہ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری رکاوٹوں کے باوجود، ساری مخالفتوں کے باوجود، خوف و ہراس والی زندگی ہونے کے باوجود ہمیشہ مکے میں رہتے، مکہ جاتے عبادتیں کیا کرتے، ہر عبادت کے بعد دعا بھی کرتے تھے. اس لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ الدعاء مخ العبادت، عبادت کا خلاصہ مغز دعا ہے. دوسری حدیث میں ہے کوئی شخص نماز پڑھ کے بغیر دعا کے چلا جاتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں عجیب بندہ ہے، کیا اس کو اپنے رب سے کوئی حاجت نہیں ہے جو بغیر طلب کے چلا جا رہا ہے. تیسری بات، نماز خود شروع سے آخر تک دعا ہی ہے. اللہ تعالیٰ کی تسبیح سورہ فاتحہ سب سے بڑی دعا ہے وغیرہ. تو آج کی اس آیت کے اندر ذکر ہے دو باتوں کا، آپ کی رسالت کا انکار کرنے والوں کو ان کا رد کرنا، آپ رسول برحق بتا دیں. دوسرے ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کے سوا کوئی معبود نہیں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہوئے اپنی دعا میں ایک مرتبہ یوں فرمایا، یا اللہ یا رحمان،
یہ رحمان کا لفظ عجیب تھا ان لوگوں کے لیے، عربوں کے لیے. ابو جہل قریب سے آ کے پیچھے سے کان لگا کے سن رہا تھا، وہ اکثر ایسے کام کیا کرتا تھا، کوئی نہ کوئی پہلو نکال لے اور مخالفت کو ہوا دے دے. یہ جانتے ہوئے اس کا یقین تھا یہ محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، پیغمبر خفیہ بیٹھکوں میں اپنے ہم خیال لوگوں کے سامنے ایک سے زائد مرتبہ کہہ بھی دیا ہے. جب انہوں نے پوچھا کہ مجھے مخالفت کیا ہے، اگر میں مان لوں تو پھر ہم کو جینے کے لیے اب دنیا میں رہے گا کیا؟ اب مجھے کون مانے گا، ہم کو کون مانے گا؟ وغیرہ وغیرہ. تو آپ نے مجھے یا اللہ یا رحمان دعا یہ سنتے پر دوڑتے ہوئے نکل گئے مشرکوں سے. وہ اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا اجی محمد بھی دو خدا کو مانتے ہیں، ایک اللہ ایک رحمان. اس کی وضاحت مزید آئے گی سورہ فرقان میں. اسجدوا للرحمن قالوا انسجدوا للرحمن. کیا ہم رحمان کی عبادت کریں؟ تو اس آیت میں اسی کے خلاصے ہوئے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مطمئن دیں، ہم نے آپ کو رسالت دے کر، رسول بنا کر، اپنا پیام دے کر ہم نے سب سے پہلے بھیجا ہے. ویسے تو آپ رسول ہیں، قرآن میں بار بار جگہ ہے، جگہ جگہ ارشاد ہے انی رسول اللہ الیکم جمیعا رحمت للعالمین. لیکن ابتدا میں، شروع میں جہاں پر ہیں وہاں کی قوم پوری طرح سمجھ لے، مخالفت بھی سب سے زیادہ انہیں کی. تو فرمایا کہ ہم نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ایسی قوم میں، بی امتن، اس کا تعلق اس کے بعد لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک سے ہے، یہ درمیان میں الگ سینٹنس ہے. ہم نے رسول بنا کر بھیجا بالکل اسی طرح جیسا کہ سابقہ قومیں گزری ہیں، ان قوموں میں بھی رسول آئے ہیں. انسان کا اللہ کی طرف سے انسان کو نبی اور رسول کی حیثیت سے منتخب فرمانا، یہ زمان قدیم سے پیغمبر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر یہ سلسلہ ہے. تعداد بڑھتے گئی، ایک لاکھ سے اوپر کی تعداد ہو گئی، ہر ایک کے کانوں تک بات پہنچی بھی ہے کہ انسان رسول ہوتا بھی نبی ہوتا ہے، اس میں کیسا شک کرنے لگا ہے. ہاں یہ بات کہو کہ یہی رسول ہے، رسول تو ہوتے ہیں مگر انسانوں میں یہی رسول ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے معجزات کا ظہور فرماتے تھے. اس لیے ہر نبی کی نبوت کی تصدیق کے لیے معجزے کا ظہور لازمی اور ضروری ہے. آپ کو اس لیے بنا کر بھیجیں تاکہ ان کے اوپر تلاوت کر کے، وضاحت کر کے سنا دیں، بتلا دیں وہ تمام چیزیں جو ہم آپ کے پاس وہی کر کے بھیج رہے ہیں، یعنی ہمارا کلام پاک اس کا مطلب بتا دیں. جبکہ یہ قوم بہوں یا فرون بالرحمن، یہ رحمان کا انکار کر رہے ہیں. رحمان بھی ایک الگ خدا ہے، اللہ بھی ایک الگ خدا ہے، اس نے جو کہہ دیا ہے رحمان کو نہیں پہچانتا. رحمان کی وضاحت گزر چکی ہے، فرما بردار نافرمان سارے انسانوں کو پیدا فرمایا ہے، زندگی دے رکھا ہے، ان کو پال رہا ہے، نافرمانی کرنے کے ساتھ ہی اور ہلاک و برباد نہیں کر رہا ہے، موقع دے رہے ہیں، کبھی موقع دیتے ہیں، ان کے کئی نسلوں تک موقع دینے لگتے ہیں. سمجھے عام صفت رحمت والی، وہ معنی ہے رحمان میں، رحیم کے اندر ذرا خاص ہو جاتا ہے.
کتیوں پر ممردار بندوں کے ساتھ. پھر ان سے فرما دینا وہ ربی یہی وہ رحمان ہے جو میرا رب ہے, وہی رب ہے, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی بھی عبادت پرستش کے لائق نہیں ہے, صرف اور صرف اسی کو معبود جاننا ہے, یہی وہ اللہ تعالیٰ ہے, اسی کے اوپر میرا پورا بھروسہ ہے, میں توکل اسی پہ رکھتا ہوں, میں رکھتا ہوں بالواسطہ. ہر مومن کے لیے, مسلمان کے لیے یہی چیز ہے, وَإِلَيْهِ مَتَابِ, اور اسی کی طرف مجھے لوٹنا بھی ہے. توبہ کے معنی لوٹنا, پہلے لفظ گزرا دو آیات میں, پہلے اناب, اس کے بھی معنی توبہ کے, انابا اتاب تابا. پھر مزید سوال پہ سوال, ایک مرتبہ ایک عجیب قسم کا سوال لے کر آئے, جس میں ابو جہل تھا اور جس سے سرداران کفار مکہ تھے, جبکہ کئی معجزات کا سامنا ہو چکا, کلام پاک کا نور سب سے بڑا معجزہ. اگر کہنے لگے ایک شرط ہے محمد, اگر واقعی آپ نبی ہیں, اللہ آپ کی سنتا ہے. دیکھیں مکے کی اوپر کھاپڑ زمین آج بھی وہی ہے, آج بھی وہی ہے, ہموار زمین نہیں تھا, پہاڑوں چڑھنا اترنا چڑھنا اترنا, مکان آدھی اسی میں کھلا کھلا نہیں. فنی زندگی کے لحاظ سے گاڑیوں کا موٹروں کا آج کل کے اس میں یہ سہولت پیدا کر لی گئی ہے. اگر کہنے لگے یہ مکے کے پورے پہاڑوں کو دور دراز تک ہٹا دیتی, سارے مکے کی زمین کو ہموار کرتی تاکہ ہم زراعت باڑی کر سکیں, اور اس ہموار زمین میں نہر کھودے, ندی نالے بنائے, سبز و شاداب ہو جائے, ملک شام کے جیسا زرخیز علاقہ ہو جائے. پھر ہم آپ کو مانیں گے رسول اور اسلام بھی قبول کریں گے. ایسا سوال تھا مسلمانوں کے, بعض مسلمانوں کے دلوں میں بھی, یعنی صحابہ کے, آرزو پیدا ہو گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اس خواہش کی تکمیل کروا دیجیے, شاید مسلمان ہو. تو پھر اس سے پہلے اب تک بتائے گئے معجزات کے کیا اہمیت رہی باقی, اور اللہ تعالیٰ دلوں کی حقیقت کو جانتے ہیں. اللہ نے فرمایا یہ صرف ہٹ درمی ہے, کرنا ہے جو معجزہ اب تک پیش کر دیا گیا اس کلام پاک کے اندر, وہ تمام طاقت صلاحیت ہے. تم اس کیفیت کے ساتھ مانو, اس کے ساتھ داخل ہو جاؤ, سمجھو سب کچھ ہے. یہ چیز کر سکتی ہے تو بس یہی کلام پاک جو ہم نے بھیجا ہے, اس میں سب کچھ ہے. دوسری بات ان کی صرف ہٹ درمی ہے, اس جیسی حرکتوں کی سزا ان کو مل کر رہے گی. یہ خلاصہ اس پوری آیت کا اب ترجمے میں, ولو ان قرآن سجیت بالجبال, اگر قرآن اس کے ذریعے سے پہاڑ قرآن پڑھ کر, قرآن کا نام لے کر, قرآن کی تلاوت کر کر کہہ دیا جائے پہاڑوں کو کہ ان کو یہاں سے سیر کرتے آگے بڑھ جاؤ, اور خطیت بل ارضو یہ کسی زمین کے حصے کو فلاں کا فلاں جگہ کر دو, جدا کر دو, یہ طے کر دی جائے, اور کل ما بل موتا, ان کے مطالبے میں تھا. نیز یہ کہ ہمارے مرے ہوئے مردوں میں سے دو تین مردوں کو زندہ کر کے بتائیے, اس میں سے ہمارے آبا اجداد میں سے جو سردار بھی تھا خوب صحیح خواب سوا دیا, جو نسب رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں خوب صحیح بن کو کلا بن مرہ,
خصوص و خاص طور پر زندہ کیجیے. انہیں خبر میں سے اٹھ کے ہم کو بولے یہ واقعی اللہ کا رسول ہے، یہ اللہ کا کلام. وہ نمونے بھی اللہ تعالیٰ نے بابا سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کر کے بتا دیا. اس وقت قوم نے کیا کیا؟ چاہتی ہوئی چیز دیکھنا، وہ نمونہ پیش کر دیا. جب رسول ہیں، رسول دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کرتے ہیں پورا. اللہ نے فرمایا بل للہ الحمد جمیع، کیا کرنا کیا نہیں کرنا، ساری ذمہ داری، سارا معاملہ، سارا کام، میں یوں کہوں ساری اتھارٹی ہر چیز کی صرف اور صرف اللہ ہی کی ہے، اللہ کی مرضی ہے. میں تو خود سے کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو وہ ایمان والوں کو ان کے ڈیمانڈ کو پورا کر دیے تو اچھا تھا. تو میں کیا تم جانتے نہیں مسلمانوں، تم جو اس میں پڑھے شک و شبے میں، یقیناً اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تمہارا چاہنا لگا. اللہ تعالیٰ چاہتے، یہ مفہوم قرآن میں کئی جگہ ہے جس میں سے یہاں پہلی بار ہے، نہ مانے ضرور آف کورس حدن ناسا جمیا، ہر انسان بلا کسی فرق تمام کے تمام کو راہ راست پر لا کر رکھ دیتا. ہمارے گیارہ بھی گزر چکا ہے مفہوم. پلوشا رب کا لا آمانا من فی الارض کلہم جمیا، ساری دنیا میں آنے والے انسان جو آئے تھے، سارے کے سارے انسان، سب کے سب مسلمان ہی رہتے اور کوئی نہیں رہتا. یہ اللہ کی مرضی نہیں ہے، تو لہٰذا مسلمانوں تم یہ توقع کیوں رکھ رہے ہو؟ کہ یہ کاشن کا ڈیمانڈ پورا کر دیے تو ایمان لا لیں گے، یہ سوچنا چھوڑو. اپن ہم یہی اس مایوس سے ہے، لیکن ایک ہی معنی میں عربی کے لوگ نہیں آتا، یہاں علم کے معنی میں، چاہے جانتے نہیں، انہیں معلوم نہیں، ایسے الفاظ کو خصوصی سے الگ کرنا پڑتا. تو اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر ایک کو ایمان کی توفیق دیتا. اللہ کی مرضی جو ہے، جس کو ہدایت دینا دیا ہے، اللہ نے گمراہ نہیں کیا. گمراہی کا طریقہ اختیار کیا انہوں نے، وہ گمراہی کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. تو بڑھانے والا اللہ تعالیٰ. بلا یزال الذین کفروا تصیبہم، اب یہ کفر کے اوپر شدت کے ساتھ جو قائم ہیں، اپنی سرگرمیوں کے اوپر چل رہے ہیں، وہ چل رہے تھے، آج کی دنیا کے لیے بھی جو چل رہے ہیں، یہ ایسا کرتے ہی رہی ہیں. تو ان کو اس کا مزہ چکھنا پڑے گا جو کچھ کیا ہے انہوں نے، یا ان کے ملک میں بہت سے قریب سے قریب تر ایسی چیزیں، مصیبتیں ان کے لیے نازل ہوں گی، کوئی بھی شکل ہوگی اللہ تعالیٰ. لیکن جب اللہ کی مرضی ہوگی تو کب کیا ٹائم آپ ہی نے پوچھے. وہ اللہ کے کام اللہ کی مرضی ہے، بندوں کا اختیار نہیں چلے گا. حتیٰ یا عطیہ وعد اللہ، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ آ کر رہے گا. نیک بندوں کے ساتھ رحم کرنے کا معاملہ، ان کے ساتھ ہلاک و برباد، دنیا میں رسوا کرنا یا موت آنے کا وقت، یا آخرت میں اٹھائے جانے کا معاملہ، یہ وہ تمام فیصلے ہیں جو بتائے گئے ہیں اس کے اندر. لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ یقیناً اپنے اس وعدے کو خلاف نہیں کرے گا. وعدے سے میعاد، وعدے سے میعاد، وعدن بولو میعاد، وقتن بولو میخات. یعنی جس کا فکس ٹائم جو مقرر ہوتا ہے وہ کہنا ہے تو وعدن کہتے ہیں. اس لیے عربی میں کہیں گے کل مجھے فلاں فلاں کو میں ٹائم دے رکھا ہوں، آپ ٹائم مانگ رہے ہیں، میں آپ کو دے نہیں سکتا، تو عربی میں کہتے ہیں. عربی کہیں کے لفظ بولوں گا اردو کے اندر، عربی کا لفظ کہ مجھے
مجھے کل بہت سے مواعید ہیں میعاد کے لیے، میں نے بہت ساروں کو وقت دے کر رکھا، ٹائم فکس کر کے رکھا ہوں، آپ کو نہیں دے سکتا. وعدہ اور میعاد اس کو کہتے ہیں جس کا ٹائم فکس کرتے ہیں، دن تاریخ ٹائم. تو ہر چیز کا ایک وقت ہے، وعد اللہ جب آئیں گا اللہ تعالیٰ ضرور کرے گا. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا اور نہیں کرے گا ایسا کوئی نہیں سکتا. تو ایک طرح سے مسلمانوں کو سمجھا دیا گیا اور ان کو بتا دیا گیا ان کی دلوں والی کیفیت کو تم نہیں جان رہے ہو، ظاہری کیفیتیں دیکھ رہے ہو، ہم خوب اور بہتر جانتے ہیں. یہ صرف ہٹ درمی ہے. حق قبول کرنے والے کے لیے جہاں جہاں سوالات ہوئے، قرآن میں ایسے سوالات بھی ہیں، اللہ نے کر کے بتایا. عجیب سا سوال کیا بنی اسرائیل نے، پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے، اے پیغمبر، ماننے والوں نے، پکا ایمان رکھنے والوں نے، کیا آسمان سے ہمارے لیے تیار گرم گرم سارے لوازمات کے ساتھ آسمان سے دسترخوان اتر کر آ سکتا کیا؟ ساری قوم کھائیں گی، اترتا ہوا ہم سب کے سر دیکھیں گے، ایسا اترتے ہوئے آنا، نیچے زمین پر رہنا، سب کھانا، ختم ہوا تو پھر آتے رہنا آتے رہنا. پیغمبر نے سمجھایا، بارے ساتھ میں تفسیر ہے اس کی، ایسے سوالات نہیں کرتے. فرمائے ہمارے ایمان میں اور اطمینان والی کیفیت کو بڑھانے کے لیے سوال کر رہے ہیں، حجت کے لیے نہیں، تنگ کرنے کے لیے نہیں. آپ نے دعا فرمائی، اللہ نے قبول کر لیا. میں نے فرمایا ایسے سوالات نہیں کرنا. قلبی کیفیتوں کو جانتے ہیں، حق پر مبنی حق پرستی ہے، واقعی اصلاح ہے، یقین میں اضافہ کرنا ہے. ایسے سوالات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور پورا بھی کیے. دسخان اترا، کھاتے رہے کھاتے رہے کھاتے رہے، تاکید کیے، جتنا کھانا ہے کھاؤ، مخیا دسخان پہ چھوڑ کر جانا، لے کر نہیں جانا، کئی دن تک ہے، پھر خیانت کرے، پھر اٹھا لیا، اٹھ کر جاتے ہیں سب ہونے دے. ایسے سوالات اور بنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لأولنا وآخرنا. دعا ایسی کیا تھی انہوں نے، یہ دسترخوان اترنا آج تک تو کسی قوم کے لیے نہیں اترا، ہماری قوم کے بعد بھی کسی کے لیے بھی اتارنا بھی نہیں. دعا ایسی تھی، خصوصیت ہمارے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ نے خصوصیت بنایا. تو لہذا قرآن نے جتنے جتنے وعدے ثواب کے، عذاب کے، رحمت کے، غضب کے، جتنے کیے ہیں سب پر حق ہیں. کس چیز کا کب کیسے وقت ہے اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں، جب وقت ہے تو برابر پورا پر رہے گا. لہذا اللہ تعالیٰ سے چیلنج نہیں کرنا، رحمت کو طلب کرتے رہنا، حق کو قبول کرتے رہنا. لیکن یہ قوم ہے حق کا انکار کرنے والی، ٹھٹا مذاق اڑاتے. وہ ٹھٹا مذاق اڑانے والوں کا کیا ہونے والا ہے؟ یہ اگلی آیت ہے.